السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو امتحان کے لیے پیدا کیا ہے، باقی ساری کائنات مخلوق اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے. امتحان کس چیز کا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، وہ یہ دیکھے گا کہ ہم میں عمل کو کون خوبصورت بناتا ہے. دوسری جگہ لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم دیکھیں گے کہ تم میں عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے. لیکن ایک عجب بات ہے کہ پیدا کیا چاہے، ساری کائنات انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی، ایک چونٹی ایک سینٹی میٹر سے آگے نہیں دیکھ سکتی. آپ اس کا لائن میں چلنا دیکھیں، جو وہ گھر بناتی ہے وہ دیکھیں، اور دیمک کو نظر ہی کچھ نہیں ہے، تو بالکل اندھی ہوتی. تو افریقہ کے سفر میں جنگلوں سے گزر ہوا، تو ان کو اتنے بڑے بڑے گھر بنے ہوئے مٹی کے کہ ہتھوڑے ٹوٹ جائیں ان کو توڑنے کے، کلہاڑیاں کند ہو جائیں ان کو توڑنے کے لیے، اندھی. ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، ساری کائنات کے لیے تو یہ بتایا کہ رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے پھر اسے ہدایت دیتا ہے، یعنی زندگی گزارنے کا علم دیتا ہے. انسان کے بارے میں یہ فرمایا: واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، صفر. باقی مخلوق ماں کے پیٹ سے ہی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی. انسان کا بچہ ماں کے پیٹ میں 9 ماہ رہتا ہے، 2 سال تک اسے پتہ نہیں ہوتا میری ماں کون ہے، میرا باپ کون ہے، مجھے چلنا کیسے ہے، مجھے کھانا کیا ہے. مرغی کا بچہ انڈے میں صرف 21 روز رہتا ہے، وہ باہر بھی خود آتا ہے، آتے ہی چلنا بھی جانتا ہے، کھانا بھی جانتا ہے، اپنی غذا کو بھی سمجھتا ہے، اپنے مفید اور مضر کو بھی جانتا ہے، اور ماں کو بھی پہچانتا ہے، اور دوست اور دشمن کو بھی جانتا ہے. بلی کو دیکھتے ہی واپس آتا ہے، حالانکہ اس نے تو آج ہی بلی کو دیکھا ہے. کہاں سے یہ علم آیا ہے کہ یہ دشمن ہے؟ چوہا آج اپنے گھر سے نکلا، بلی دیکھی بھاگ کے واپس، یہ علم کہاں سے آیا؟ آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا. دوسری بات کہ ساری مخلوق کا علم پرفیکٹ، صحیح علم ہے ان کے پاس، اور وہ اس علم کے خلاف کرتے ہی نہیں. صرف جاندار نہیں، بے جان آم کبھی بھول کے کریلا نہیں اگائے گا،
آم پہ آم ہی آئے گا، سیب پر سیب ہی آئے گا، ناشپاتی نہیں آ سکتے. وہ اپنے علم کے خلاف بھی نہیں کرتے اور ان میں غلط علم فیڈ بھی نہیں ہوتا، صحیح علم اندر جاتا ہے، غلط جاتا ہی نہیں، کیونکہ وہ پہلے سے لے کر آتے ہیں. اب بکری کے سامنے پلاؤ پکا کے رکھو، کہے گی میرا تو پرہیز ہے، میں تو نہیں کھا سکتا، ڈنڈے مار کے اسے مار دو، نہیں کھائے گی. گھاس رکھو سوکھا بھی تو شروع ہو جائے گی. اور شیر کے آگے زعفران کا تازہ گھاس رکھو، کہے گا مولانا صاحب پرہیز ہے میرا. گوشت رکھو تو کھائے گا. ایک تو صحیح علم جانتے ہیں، ایک اپنے علم کے خلاف کرتے نہیں. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے، لا تعلمون شیئا، پھر یہ علم لیتا ہے، اور عجب بات ہے صحیح جان کر بھی غلط کرتا ہے. جانور غلط کرتا ہی نہیں. اب شوگر والے کے سامنے مٹھائی رکھو، ویکھو کھا گئے نا تو میں نک لگے چھو، وہ کہے گا ادھی گولی بعد کھا لوا گی. تو ایک انسان پیدائشی طور پر جاہل. آگے دو منڈیاں ہیں، سچ کی اور جھوٹ کی، صحیح کی اور غلط کی، دو راستے ہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرن و اما کفورا، ہدیناہ النجدین، فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر. دو راستے ہیں، دونوں پر چلنے کے لیے اسباب بھی موجود ہیں، بتانے والے بھی موجود ہیں. دو علم ہیں، دونوں کے بتانے والے بھی موجود ہیں، سکھانے والے بھی موجود ہیں، چلنے والے بھی موجود ہیں. لیکن انسان صحیح جان کے بھی غلط کرنے کی طاقت رکھتا ہے. سچ کا کون انکار کرتا ہے کہ دنیا کی خوبصورت ترین صفت ہے سچ؟ سارا بازار جھوٹ بولتا ہے. کہ جانتے ہوئے کہ سچ نجات دیتا ہے، جھوٹ ہے. تو انسان اپنے علم کے خلاف کرنے کی طاقت رکھتا ہے، غلط اور صحیح دونوں لینے کی طاقت رکھتا ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو امتحان کے لیے پیدا فرمایا ہے. پھر اس کے ساتھ کچھ بنیادی کمزوریاں، ایک تو ہم پیدائشی جاہل پیدا ہوئے، چند خامیاں بڑی. وکان الانسان عجولا، اے میرے بندے تو جلد باز بہت ہے. انہ کان ظلوما جہولا، ظالم بھی بہت ہو اور جاہل بھی بہت ہو. کوئی چھوٹے موٹے جاہل نہیں ہو، بہت بڑے جاہل. چھوٹے موٹے ظالم نہیں ہو، بہت بڑے ظالم ہو. وکان الانسان کفورا، بہت بڑے درجے کے ناشکرے ہو. وکان الانسان اکثر شیئن جدلا، بہت زیادہ لڑنے جھگڑنے والے، غصے والے ہو. وکان الانسان کفورا، بہت بڑے ناشکرے ہو. وکان الانسان قطورا، بہت بڑے بخیل. بخیل یہ چند ایک بنانے والے نہیں، ہمارے نقائص ہمیں بتائے ہیں، قرآن سے ایکس رے کر کے ہمیں بتایا ہے کہ ایک تو میں تمہارے اندر پیدائشی یہ چند سقم ہیں، جاہل، ظالم، جلد باز، بخیل، ناشکرا، غصے اور جھگڑے والا. اور بھی کبھی سر ہیں، حلو، جزوع، منور، یعوس، قنوت، فرحن، فقور. یہ سب اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں، جس نے پیدا کیا اسے نے بتایا ہے. یہ سب کچھ بتا کے اللہ ہم سے یہ اقرار کروانا چاہتا ہے کہ تم کہو میں جاہل ہوں، مجھے کچھ نہیں آتا. چونکہ سیکھنے کا کام اس وقت شروع ہوتا ہے جب آدمی کہتا ہے مجھے نہیں آتا. جب وہ پہلے سے ہی دعوے دار ہو مجھے سب پتا ہے، تو اسے کون سکھائے گا؟ تو اللہ ہم سے اعتراف کرواتا ہے مانو کچھ نہیں آتا. ویسے بھی اتنی بڑی کائنات کا ہم ایک چھوٹا سا جز ہیں، اور جز اپنے کل کو کیسے پکڑ سکتا ہے؟ اب ہم ایک چھوٹے سے ہال میں بیٹھے ہیں اور یہ
میزان بینک کی عمارت بہت بڑی ہے، یہاں بیٹھ کر ہم ساری عمارت کا علم حاصل نہیں کر سکتے۔ کائنات اتنی وسیع ہے کہ اس کی لمبائی چوڑائی کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اس میں زمین ایک ڈاٹ ہے، اس ڈاٹ میں بھی پھر 75% پانی چلا گیا، 29% خشکی آئی۔ اس خشکی میں ایک چھوٹا سا پاکستان ہے، اس میں ایک چھوٹا سا کراچی، اس میں ایک چھوٹا سا طارق جمیل، اس کی کیا اوقات؟ تو لاجیکلی بھی نظر آتا ہے کہ انسان بہت جاہل ہے، اور اللہ کی خبر بھی ہے میرے بندے تو کچھ نہیں آتا۔ لہذا اب کیا کر؟ اب یہ کر کہ جس نے پیدا کیا ہے اس کے پیچھے چل۔ جو روزانہ بچوں کے ساتھ ماں باپ لڑ رہے تھے، آپ کو نہیں پتا ہم جو کہہ رہے ہیں وہ کرو، جو کہہ رہے ہیں وہ کرو، آگے ان کے من میں کچھ اور سمایا ہوتا ہے، وہ کہتا نہیں ہم نے نہیں کرنا، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے، کبھی ماں سے تھپڑ، کبھی باپ سے تھپڑ۔ اور یہی کچھ جب اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ تو کچھ نہیں جانتا، جو میں کہتا ہوں وہ کر، تو اللہ سے ٹکر لیے ہوئے کہ اللہ نبی پر، اللہ کے نبی کو کیا، وہ تو 1400 سال پہلے کی بات۔ تو جو لاجک آپ اپنے بچوں کو پیش کرتے ہیں وہی اللہ آپ کو پیش کرتا ہے، جو ٹیچر اپنے شاگردوں کو لاجک پیش کرتا ہے بچوں آپ نہیں جانتے جو ہم جانتے ہیں، یہی اللہ کہتا ہے واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ لہذا اگر اپنی زندگی کو کسی کنارے لگانا ہے اور آنے کا مقصد کچھ پانا ہے تو جس نے بنایا ہے ادھر لوٹو، وہ کیا کہتا ہے؟ کیونکہ میں نے تو درخواست نہیں پیش کی تھی کہ میں دنیا میں آ جاؤں، اور نہ اب میں چاہتا ہوں کہ میں مر جاؤں، لیکن آنا بھی میری مجبوری بن گیا اور جانا بھی میری مجبوری ہے، جانا ہے۔ کل شیء ہالک، ہر شے کے لیے ہلاکت۔ او کیا دن ہوگا جب ملک الموت بھی پسینے پسینے ہوگا، اذا زلزلت الارض زلزالها، اذا الشمس کورت، واذا النجوم انكدرت، واذا الجبال سجرت، واذا العشار عطلت، واذا الوحوش حشرت، واذا البحار سجرت، واذا النفوس زوجت، واذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سررت، وإذا الجنة أزلفت، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت۔ قیامت کو اللہ بیان کرتا ہے، ہلا دینے والی آیات، دھڑ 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 جیسے ٹھا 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 دھماکے ہو رہے، دل دماغ کو لرزا دینے والی۔ کیا دن ہوگا جب سب، نہ کوئی آج رونے والا ہے، نہ کوئی نوحہ لکھنے والا ہے، نہ کوئی کفن دینے والا ہے، نہ کوئی قبر کھودنے والا ہے، آج مالک مملوک سب مرے پڑے ہیں، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان کو موت کا پیالہ پلانے کے بعد پھر جب اللہ تعالیٰ فرمائے گا فَلْيَمُتْ حَمْلَةُ الْعَرْشِ، عرش کے فرشتے بھی مر جائیں، پھر کہے گا فَلْيَمُتْ جِبْرِيلُ وَمِيكَائِيلُ، جبریل و میکائیل بھی مر جائیں، تو اس وقت اللہ کا عرش بول اٹھے گا ایموت جبریل و میکائیل، کہ اللہ کا یہ جبریل میکائیل بھی گئے، مطلب یہ اللہ ان کو تو بچا لے، یہ تو سب سے پہلے تیری مخلوق۔ اسکت، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت، خاموش۔ فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی، میرے عرش کے نیچے سب نے مرنا ہے۔ لو کانت الدنیا تدوم لأهلها لکان رسول اللہ فیها مخلد، دنیا میں کوئی باقی رہتا اور موت سے بری ہوتا تو اللہ کا حبیب ہوتا، اللہ نے ان کو بھی گزار دیا، اسے ہاں اختیار دیا عشما شیت، میرے محبوب کتنی عمر چاہیے؟ جتنی چاہیے آپ لے لیں، لیکن انک میت،
موت ضروری ہے، اس سے صرف آپ کا رب پاک ہے، باقی سب کو ضرورت نہ. جبریل میکائیل مر جائیں گے، پھر اللہ کہے گا کون باقی ہے. اسرائیل کی بھی ٹانگیں کانپ رہی ہیں آج، وہ کہے گا اللہ اسرافیل باقی اور میں باقی. تو اللہ کہیں گے فل یموت اسرافیل، اسرافیل مر جائے تو وہ گرے گا، اور سور جو پکڑا ہوا تھا وہ اس کے ہاتھوں سے نکل کر عرش کے ساتھ جا کیسے لٹک جائے. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی ہے. ملک الموت کو پتہ لگ گیا کہ ہن میری بھی آ گئی باری، تو ایسے کام کیا اللہ بس اب تو میں ہی باقی. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے مت فإنک خلق من خلق، تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے، سب کو ختم. پھر ساری کائنات موت کی وادیوں میں دھکیل کر اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکن فلیت، کوئی میرا شریک ہے تو آؤ. پھر دوبارہ کہے گا من کان لی شریکن فلیت، کوئی میرا شریک ہے تو آؤ. پھر تیسری دفعہ فرمائے گا من کان لی شریکن فلیت، کوئی ہے آؤ. پھر زمین آسمان کو اللہ جھٹکا دے گا، پھر کہے گا ان الملک، میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا، کہے گا ان القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس السلام المومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا ان المهيمن العزيز الجبار المتكبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک، بادشاہ کدھر ہیں؟ کوئی ہو تو جواب دے. این الجبارون، ظالم کدھر ہیں؟ کون بولے؟ پھر کہے گا این المتکبرون، تکبر کرنے والے، ایڑی مار کے چلنے والے کہاں چلے گئے؟ لا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الجبال، لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. مت اکڑ کے چل، نہ تو زمین پھاڑ سکتا ہے، نہ گردن اونچی کرنے سے پہاڑوں کے اوپر جا سکتا ہے. تواضع سے چل، عاجزی سے چل. محلب بن ابی صفرہ کا بیٹا یزید بن محلب عراق کا گورنر تھا، تو بڑا تکبر سے بازار میں جا رہا تھا، تو مالک بن دینار نے کہا اتق اللہ، اوائی اللہ سے ڈر، کیسی چال چلتا ہے؟ وہ کہتا ہے لا اللہ قلم تعارف نہیں، لگتا ہے تم مجھے پہچانتے نہیں ہو میں کون ہوں. کہنے لگے جانتا ہوں، تم سے زیادہ تمہیں جانتا ہوں. وہ کیسے؟ کہ تیری ابتدا ایک نطفہ، تیری انتہا ایک میت، اور اس کے درمیان تو گندگی کا ٹوکرا. تو زمانے کے بگڑے بھی آج کے اچھوں سے بڑے اچھے تھے، تو اس کا سر جھک گیا، کہنا عرفتنی حقا، تو نے مجھے صحیح پہچانا ہے. پھر اللہ کہے گا لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے؟ جواب دینے والا تو ہے ہی نہیں. پھر کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے اللہ کی حکومت. پھر اللہ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدھا، میں نے دنیا بنائی، میں نے مٹائی، دوبارہ زندہ کر دوں گا. ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، تم سب کو بنانا، مارنا، اٹھانا، ایسا یہ جیسے ایک کو بنانا، مارنا، اٹھانا، کوئی مشکل نہیں اس شہنشاہ اعظم کے نزدیک. علی کل شیء قدیر، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. تم میزان بینک والے اسے یاد کرو نہ کرو، ساری کائنات اس کی تسبیح پڑتی، عزت و حکمتوں والا. لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، زندگی موت کے فیصلے کرنے والا. وهو على كل شيء قدير، ہر چیز پر قادر. هو الاول والاخر والظاهر والباطن، واول واخر والظاهر والباطن. میرے نبی نے کہا انت الاول فليس قبلك شيء، میرے رب تو وہ اول ہے جس سے پہلے کچھ نہیں. وانت الاخر فليس بعدك شيء، تو وہ آخر ہے جس کے بعد کچھ نہیں. وانت الظاهر فليس فوقك شيء،
تو وہ بلند ہے کہ تیرے اوپر کوئی نہیں. وہ انت الباطن فلیس دونک شیء, تو ایسا چھپا ہوا ہے کہ تجھ سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی. تو جو ذات یہ صفت رکھے الاول الاخر الظاہر الباطن, تو اس کا یہ دعویٰ سچا ہے, وہ ہو بکل شیء علیم. یہ مت کہو ہمیں بہت پتا ہے, یہ صرف اللہ کو پتا ہے. یہ کہو کچھ نہیں آتا, نہیں پتا, نہیں جانتا. یہاں سے علم شروع ہوتا ہے, میں نہیں جانتا. تو بھائیو صرف یہ دنیا سامنے نہیں ہے ہمارے آگے, یہ دنیا ایک پزل ہے, اور پزل کے سارے ٹکڑے پورے ہوں تو تصویر مکمل ہوتی ہے. تو اس پزل کا سب سے بڑا ٹکڑا آخرت ہے, اس کو ہم نے نکال دیا ہوا ہے اور تصویر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیسے بنے گی؟ اور رزلٹ لینا چاہتے ہیں, کیسے آئے گا؟ آخرت اس کا مکمل ایک ٹکڑا جو اس میں جڑے گا, تب جا کے ہمارے سامنے صحیح نتیجہ آئے گا. اور ایک دن اللہ نے ہمیں کھڑا کرنا ہے. یوم یخرجون من الاجداث سراعا, نکلو گے تم قبروں سے, اٹھائے گا تمہارا رب تم, وقت رب الوعد الحق, اور وہ وعدہ قریب آ چکا ہے, قریب آ چکا ہے. کچھ نکلیں گے, کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, مارے گئے, یہ کس نے ہمیں قبروں سے اٹھا دیا. کچھ نکلیں گے, کہیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہی وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر دی تھی. اس دن کامیابی ناکامی کے فیصلے ہو رہے ہیں. وجوہ یومئذ ناعمہ, کچھ چہرے بڑے تر و تازہ, لسعیہا راضیہ, اپنی محنت پہ آج صلہ پا کے بڑے خوش, مسفرہ ضاحکہ مستبشرہ, روشن چمکتے ہنستے اندر سے خوشیاں پھوٹ رہی ہیں. اور کچھ چہرے ہیں خاشعہ عاملہ ناصبہ, تھکے ویران پریشان, ترہقہا قطرہ, سیاہی پہ سیاہی چڑی ہوئی ہوگی. کچھ چہرے ایسے اٹھائے جائیں گے. اصل تو زندگی موت کے بعد شروع ہونے والی ہے, کامیابی ناکامی کے فیصلے تو وہاں ہوں گے, جب سیدھے ہاتھ میں کتاب آئے گی اور الٹے ہاتھ میں کتاب آئے گی. سیدھے ہاتھ میں پیپر آنے کا مطلب ہے کہ کامیاب ہو گیا, تو ہو نعرہ مارے گا ہو, اللہ نے اس کو لفظ بنا دیا, اس کے نعرے کو لفظ بنا دیا. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا, ہو اقرؤوا کتابیہ, وہ نعرہ لگائے گا, وہ کہیں گے میں تمہیں کیا ہوا, وہ کہے گا اقرؤوا کتابیہ, میرا پیپر دیکھو, میں کامیاب ہو, کامیاب ہو. وہ کہیں گے تو کیسے کامیاب ہو گیا؟ وہ کہے گا انی ظننت انی ملاقن حسابیہ, مجھے پتا تھا میرا پیپر ہونے والا, میں تیاری کرتا رہا. اوپر سے اللہ کلام میں شریک ہوگا, فہو فی عیشت راضیہ, میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو. کہاں؟ فی جنت عالیہ, عالی شان جنت میں, اس میں کیا ہے؟ قطوفہا دانیہ, پکے ہوئے پھل ہیں. کیا کرو؟ کلو وشربو, کھاؤ پیو, ہنیئا. کیا مطلب؟ کھاؤ گے پخانہ نہیں, پیو گے پیشاب نہیں, کھاؤ گے پیو گے رو گے, بیماری نہیں, بڑھاپا نہیں, موت نہیں, غم نہیں, دکھ نہیں, لڑائی نہیں, جھگڑا نہیں, حسد نہیں, بغض نہیں, نفرت نہیں, زوال نہیں, عروج ہی عروج ہے, جوانی ہی جوانی ہے, زندگی زندگی ہے, بقا ہی بقا ہے. یہ کس وجہ سے؟ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, وہ کراچی کی زندگی میرے سامنے, اسی کو دیکھ کر میں تمہیں فیصلہ دے رہا ہوں. جس کے الٹے ہاتھ میں آئے گا وہ مارا گیا, کہے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ, او میں مر گیا. واما من اوتی کتابہ بشمالہ, جس کے الٹے ہاتھ میں آئی, یا لیتنی لم اوت کتابیہ, او یہ پیپر مجھے کیوں پکڑا دیا, ولم ادر ما حسابیہ, مجھے تو نہیں پتا تھا کہ یہ دن دیکھوں گا اور یہ حساب ہوگا. یا لیتہا کانت القاضیہ, ارے موت آجا آجا, کہاں چلی گئی, مار دے مجھے, اٹھا کیوں دیا. ما اغنا عنی مالیہ, ہلک عنی سلطانیہ. یہ ایران کا شہر مشہد, اس کا پرانا نام توس ہے. ہارون رشید جو بہت بڑا عباسی خلیفہ تھا یہاں مرا تھا, یہی اس کی خبر بنی تھی. تو اس کو طبیب نے کہا کہ آپ بچ نہیں سکتے, آپ کا مرض آخر تک پہنچ چکا ہے. تو اس نے اپنی میری قبر میرے سامنے کھو دی جائے, تین بر اعظم پہ پھریرا لہرا رہا ہو, اور عمر بھی 50 سال سے کم ہو, بھرپور جوانی, اور قبر سامنے کھو دی جا رہی تھی. تو قبر کے کنارے بیٹھا کہہ رہا تھا, ما اغنا عنی مالیہ,
حلق عنی سلطانیہ، آج میرا مال میرے کام نہیں آ رہا، آج میری حکومت مجھے نہیں بچا رہی، اگلے دن مر گیا، اپنی قبر کھدوائی اور اگلے دن مر گیا، اسی میں دفن۔ حلق عنی سلطانیہ، میری طاقت کہاں چلی گئی؟ اوپر سے اللہ کا خودو پکڑو، اعلان ہوگا پکڑو، فغلوہ اور جکڑو، ثم الجحیم صلوہ، بھون دو آگ میں کباب کی طرف۔ اور جب وہ اس کو پکڑنے کے لیے آئیں گے تو یہاں کی پولیس تو ہاتھ سے پکڑ کے ہتھ کڑی لگاتی، اور یہاں سے نہیں پکڑیں گے، مجھے دیکھیں یہاں سے پکڑیں گے، یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں، اور یوں کھینچیں گے تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا، وہ ایسے کلا بازیاں کھاتا ہوا گر کر کہے گا ارحم ارحم رحم رحم رحم، وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کیسے کریں، ہم کیسے کریں۔ اور عورتوں کو جو ناکام ہو گئے، یہ ناکام جو عورتیں ناکام ہو گئیں، انہیں یہاں سے نہیں، انہیں سر کی چوٹی سے پکڑ کر یوں جھٹکا دیں گے، تو ایسے کلا بازیاں کھاتی جا کر کہیں گے رحم رحم رحم، تو وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کہاں سے کریں۔ اور جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا تو میرا رب کہے گا جنت کا جوڑا پہنایا جائے، جنت کا تاج سجایا جائے، البسون ثیابا خضرا من سندس و استبرا، جنت کا ریشمی لباس پہناؤ، حلوا اساور من فضہ یحلون فیہا من اساور من ذہب، سونے چاندی کے زیور پہناؤ۔ میرے نبی نے کہا اور مردوں کے لیے سونا ریشم حرام ہے دنیا میں، عورت کے لیے حلال ہے، لیکن جنت میں اللہ مردوں کو بھی زیور پہنائے گا، تو مردوں پہ سجا ہوا زیور عورتوں کی نسبت زیادہ خوبصورت نظر آئے گا۔ تو قد ہو گیا 5 فٹ، 5.25 فٹ، 6 فٹ، 6.25، 6.5، 7، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ میرے بندے کو جوڑا پہناؤ، تو اب اس کا یوں کرین کی طرح قد نکلے گا ایسے، اور 130 فٹ کی ہائٹ پہ جا کے مکمل ہوگا۔ یہ تمہارے بینک کی عمارت سے بھی اوپر قد چلا جائے گا۔ آدم علیہ السلام اتنے ہی قد پہ پیدا کیے گئے تھے، اتنا گھس دے گھس دے گھس دے چھوٹے ہو گئے۔ ہمارے میراثی ہوتے ہیں نا، میراثی تو وہ بڑے سست قوم ہوتی ہے، صرف وہ تعریف کر کے روٹی کھاتے ہیں۔ وہ ایک زمیندار کی قسمت ماڑی، اس نے اس کو گھوڑے کے لگا دیا مالش کا، اب میراثی اور مالش کا کیا جوڑ، وہ سو گیا، گھوڑا چور لے گئے، صبح اٹھا تو چور گھوڑا لے گئے تھے، اس نے خرگوش پکڑا اپنا اور آ کے باندھ دیا رسے کے ساتھ۔ تو بات تو زمیندار ہے کہ اب میرا گھوڑا کتنے ہے کہ یہ اے کھلوتا ہے، زگو نام مراد ہے گھوڑا ہے کہ سیوڑے، سیوڑ ہماری زبان میں خرگوش کو کہتے ہیں، وہ گھوڑا ہے کہ سیوڑے، اگر جی گھوڑا ہے، اگر گھوڑا ہی ہو جانا جی، ساری رات مالش کی تھی، گس دے گس دے گس دے آئے رہ گئے۔ تو 10-12 ہزار سال گزر کے گھستے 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 ہمارے قد یہ رہ گئے ہیں۔ مرد عورت کی اصل ہائٹ 130 فٹ ہے، اللہ نے اما کو بھی اسی قد پہ پیدا کیا تھا ہوا، اور آدم کو بھی اسی قد پہ پیدا کیا تھا۔ اور مردوں میں سب سے حسین آئے ہیں یوسف علیہ السلام، اور عورتوں میں سب سے حسین آئی ہیں حوا علیہ السلام۔ اللہ نے مردوں میں یوسف جیسا نہیں بنایا، عورتوں میں حوا جیسا کوئی نہیں بنایا۔ تو سارے مرد اور جنتی 130 فٹ ہائٹ پر، اللہ تعالیٰ اس کا قد پھر جنت کے جوڑے پہنائے گا، سر پہ تاج سجائے گا، اپنے نور میں سے اس کے چہرے کے پر اپنی تجلی ڈالے گا، پھر اس کے بعد نہ انہیں میک اپ کی ضرورت ہے، اور نہ ان کے چہروں پر کبھی غبار آئے گا، نہ ان کو صابن کی ضرورت ہے، بس اللہ کے نور کی تجلی پڑی ہے، اور اب یہ ہمیشہ کے لیے حسن بڑھتا ہی جائے گا، بڑھتا ہی جائے گا، بڑھتا ہی جائے گا، مرد کا بھی عورت کا بھی، مرد کا بھی عورت کا بھی۔ تو انتہا تو ادھر کو چل رہی ہے، پھر یہ سارا جنتی مجمع اکٹھا ہوگا، پھر یہ پل پار کریں گے اور آگے جنت کے دروازوں پر جائیں گے، تو 8 دروازے ہوں گے، لاک ہوں گے۔
جہنمی جہنم کے دروازوں پر جائیں گے تو سات دروازے اس کے جاتے کھل جائیں گے، حتی اذا جاؤہا فتحت ابوابہا، جائیں گے دروازے کھلیں گے گرتے جائیں گے، جنتی سارے اکٹھے ہو جائیں گے دروازے بند ہو کوئی دروازہ کھلا نہیں، دو چشمے ہوں گے ایک سے پانی پئیں گے، سینے کا کھوٹ غصہ بغض ختم، پیٹ کا پیشاب پخانہ ختم، یہ پانی دو کام کرے گا، سینے کو دھو دے گا عداوت سے بغض حسد اور پیٹ کو دھو دے گا پیشاب پخانے سے، دوسرے سے وضو کریں گے، خود کریں گے کوئی حکم نہیں ہوگا، حکم ختم ہو گئے مرتا ہی حکم ختم ہو گئے، تو ان کے چہروں پر کبھی جھریاں نہیں پڑیں گی اس کے بعد، کبھی ہلکے نہیں پڑیں گے، کبھی چہرہ تھکا ہوا نظر نہیں آئے گا، ہمیں اندر کیسے جائیں؟ تو اللہ اپنے حبیب کی شان بلند کر کے دکھانا چاہتے ہیں، تو سب کو پتا ہے کہ اللہ کے نبی کے بغیر آج دروازہ نہیں کھل سکتا، لیکن چلے جائیں گے سارا مجمع آدم علیہ السلام کے پاس، ابا جان دادا جان دروازہ کھلوائیں، وہ کہیں گے بیٹو میں نے تم نکلوانے کا کام کیا تھا، لے جانے کا کام میں نہیں کر سکتا، وَهَلْ أَخْرَجَكُمْ إِلَّا خَطِيئَةُ أَبِيكُمْ، اور میری خطا سے تو نکلے تو میں اندر کی میں لے جاؤں، اذهبوا الى غيري، بھائی کسی اور سے بات کرو، پھر آئیں گے نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، سارے نبیوں سے بڑے بڑے انبیاء، سب کہیں گے بھائی ہمارے بس کا نہیں، ہمارے بس کا نہیں، ہمارے بس کا نہیں، یہاں تک کہ یہ سارا مجمع گھومتا گھومتا عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچے گا، وہ بھی کہیں گے میرے بس کا نہیں، لیکن ہاں میں تمہیں پتہ بتا سکتا ہوں، یہ اور کوئی نبی نہیں کہے گا، عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے مجھے معلوم ہے کون کھلوائے گا، کہ اچھا جی یہی بتا دیں، تو وہ کہیں گے جاؤ حبیب اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج وہ کھلوا سکتے ہیں اور کوئی نہیں کھلوائے گا، تو پھر یہ سارا مجمع ہمارے نبی کی خدمت میں آ کر کہے گا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ استفتح لنا الباب، آپ دروازہ تو کھلوائیں، تو آپ کہیں گے انا لہو، ہاں میں ہی کھلواؤں گا، میں ہی کھلواؤں گا، پھر آپ سجدہ کریں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے، اور آپ نے فرمایا وہ تعریف اللہ اسی وقت مجھے الہام کرے گا، پھر اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد ارفع راسا سل تعطا اشفع تشفع، میرے محبوب سر اٹھا مانگ ملے گا، سفارش کر قبول ہے، تو کہیں گے یا اللہ جنت کا دروازہ کھول، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو افتتاح کر، فیتا کاٹو اوپننگ، تو جنت سے ایک سواری آئے گی اڑتے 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 آ کر اللہ کے محبوب کے سامنے لینڈ کرے گی ہیلی کاپٹر کی طرح، آپ اس کے اوپر تشریف فرما ہوں گے، اس کی رسی نیچے گر جائے گی، رسی نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ اس سواری کو میرا نبی خود نہیں ڈرائیو کرنے والا، کوئی آئے گا اور جو اس رسی کو پکڑ کے چلے گا، لہذا یہ بہت بڑا شرف بن جائے گا اس وقت کہ یہ رسی کون پکڑے گا، یہ کون پکڑے گا، تو سب آنکھیں ایسے اٹھ جائیں گی اور گردنیں بائیں بائیں مڑ رہی کہ کون بھائی کون بھائی کون بھائی، تو اس سسپنس کو پھر اللہ ختم کرے گا، بلال کو دی جائے، بلال بلال مؤذن مسجد نبوی، بلال کو دی جائے، تو ہم نے کہا بلال میری سواری کی رسی پکڑ کر میرے آگے آگے چلے گا، پھر آپ دروازے پر دستک دیں گے، اندر سے آواز آئے گی کون، آپ کہیں گے ہذا محمد الرسول اللہ، دیکھو جو ہستی جنت کا دروازہ کھلوانے کی طاقت رکھتی ہو وہ دنیا کے مسائل کا دروازہ نہیں کھلوا سکتے، ہم سے بڑا دیوانہ کوئی نہیں کہ جن کے پاس اللہ جیسا معبود ہو، محمد مصطفیٰ جیسا رسول ہو، اور قرآن جیسا دستور ہو، پھر وہ باہر تکے کاتے کر اپنے سے کم علم والوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، میرے نبی نے فرمایا لا تستضیعوا بنار المشرکین، حسن بصری سے پوچھا گیا کیا مطلب اس کا، کہا اس کا مطلب ہے کہ کسی غیر مسلم کو مشیر نہ بناؤ، تو اس کے سامنے تصویر ہی پوری نہیں، آخرت کا پورا ٹکڑا اس غائب ہے اس کے آنکھوں سے، تو وہ صحیح مشورہ کیسے دے سکتا، صحیح مشورہ وہ دے گا جس کے سامنے پوری سچویشن ہو،
تو اس کے سامنے سے تو جنت بھی اڑ گئی ہے, جہنم بھی اڑ گئی ہے, رسالت بھی کوئی نہیں ہے, قرآن بھی کوئی نہیں ہے, توحید بھی کوئی نہیں ہے, وہ آپ کو ان مسائل سے کیسے نکالے؟ اور جو نکالنے کا وعدہ کر رہا, یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ, ابو سفیان صرف آخرت نہیں لے کر آیا, دنیا کی عزت بھی لایا ہوں اور آخرت کی عزت بھی لایا ہوں, اور میرے پیچھے چلو. اور اس کا دوسرا رخ بھی سمجھایا بتایا, وَجُعِلَ الذُّلُّ وَالصَّغَارُ عَلَى مَنْ خَالَفَ أَمْرِي, میرے طریقے کے خلاف جو چلے گا اللہ اسے ذلیل کر دے گا. اس کا علم پڑھنے لکھنے سے نہ ہو بلکہ فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى سے ہو, اللہ براہ راست جس پر علم کا فیضان فرما رہا ہو, جسے کسی استاد نے قلم نہ پکڑایا ہو, جسے کسی استاد نے الف با تا نہ سکھائی ہو, جو کسی مکتب سکول مدرسہ میں بیٹھ کے نہ پڑھا ہو, جس کو براہ راست اللہ دینے والا ہو. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ, جس کا سینہ اللہ نے کھولا ہو, جس کے اندر اللہ نے علم بھرا ہو. فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, اور جنت کی چابی جن کے ہاتھ میں ہو, اللہ کا جھنڈا جن کے ہاتھ میں ہو, جن کی شفاعت کے بغیر حساب نہ ہو, جن کی شفاعت کے بغیر پل پار نہ ہو, جن کی شفاعت کے بغیر جنت کا دروازہ نہ کھلے. تو ہم کیسے نادان پڑھے لکھے ہیں کہ ان کو بیچ میں سے نکال دیا اور اپنے مسائل حل کرنے میں لگے ہوں. مانجھی کے بغیر نیا کون پار لگائے؟ اس کائنات کی سب سے بڑے علم والی ہستی وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس کائنات کے سب سے بڑے رہبر اور ہادی اور قائد وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس کائنات کے سب اللہ کے بعد سب سے بڑے شفیق اور مہربان اور رحیم, ماؤں سے زیادہ باپ سے زیادہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ساری عزتوں کی چابی لے کر آئے, ساری ذلتوں کا تالا لے کر آئے, ساری کامیابیوں کی چابیاں لے کر آئے, ساری ناکامیوں کا تالا لے کر آئے, جنت کی چابی لائے, جہنم کا تالا لائے, عزت کی چابی لائے, ذلت کا تالا لائے, محبت کی چابی لائے, نفرت کا تالا لے کر آئے. ان کی زندگی کو اللہ نے ایسے محفوظ رکھا جیسے اللہ نے الف لام سے لے کر الحمدللہ رب العالمین سے لے کر من الجنۃ والناس تک, جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کو محفوظ رکھا. یہ واحد ہستی ہیں جن کی ساری زندگی کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا, اور 1435 کی بجائے 14,000 صدی آ جائے تو بھی جیسے قرآن کا زیر زبر کوئی نہیں بدل سکتا. محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں نہ کسی چیز کو ڈالا جا سکتا ہے نہ نکالا جا سکتا ہے. میرے اللہ کی حفاظت ہے, اور اللہ سویا نہیں ہے, اللہ سویا ہوا نہیں ہے کہ نبی کی باتوں میں کوئی اور باتیں ڈال. ہم تو اقبال کے کلام میں کسی کا کلام نہیں ڈال سکتے, تھوڑا سا اقبالیات کی خبر ہو تو آدمی کہہ دیتا ہے یہ اقبال کا کلام نہیں ہے. تو میرا رب سو گیا ہے, انہوں پتا ہی نہیں لگا تھا بچ حدیثاں ہور وڑ گئی ہیں تو غلط وڑ گئی ہیں, سو گیا تھا. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ ما بالسماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر و اخفا اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی. کوئی اس کی طاقت کمزور ہے کہ اس کے محبوب کی زندگی حجت بننے والی ہے اور اس میں ہی گڑبڑ ہو جائے اور اس میں ہی آگے پیچھے ہو جائے؟ کمزور ہے, اسے میوزیم بنانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اپنے بڑوں کی چیزیں اس میں سنبھال کے رکھو. ساری کائنات اس کے غلام ہے. ام من شیء الا یسبح بحمد, ہر اس کائنات کی ہر چیز اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہے. رب المشرق والمغرب, مشرق و مغرب کا رب, رب المشرقین و رب المغربین, مشرقین مغربین کا رب. فلا اقسم رب المشارق والمغارب, مشارق اور مغارب کا رب. رب السماوات والارض,
فاستبر لعبادته هل تعلم له سميا. زنین آسمان کا رب، رب العرش العظیم، عرش عظیم کا رب، رب جبریل و میکائیل و اسرافیل، اسرافیل میکائیل ازرائیل جبرائیل کا رب، ماضی حال مستقبل پر اکیلا شہنشاہ. لا تاخذه سنة ولا نوم، نہ اونگے نہ سوئے. ولا تحسبن اللہ غافلا، نہ غافل. وما كان ربك نسيا، نہ بھولے. لا يدل ربي، نہ غلط فیصلے کرے. ولا ينسى، اور نہ وہ بھولے. للہ المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، جہاں چلے جاؤ اللہ کی شہنشاہی سامنے ہے، جدھر منہ کرو اللہ کی شہنشاہی سامنے ہے. اتنی بڑی ذات ہو اور اپنے رسول کی تعلیمات کو جانے دے گا، غفل ہو جائے گا اور کوئی اور اس میں ڈال دے گا؟ نہیں، جیسے اللہ نے اپنی کتاب پر پہرا لگایا آج تک کوئی نہیں بدل سکتا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم واحد کائنات کی ہستی ہیں. ابھی تو ربیع الاول گزرا ہے، صرف 12 دن کے لیے میرا نبی نہیں آیا کہ 12 دن یاد کر کے پھر سارا سال سو جاؤ، جیسے محرم آ کے 10 دن حسین کو یاد کر کے اب سارا سال سو جاؤ. یہ اس لیے تھوڑی تھے، یہ تو زندگی بھر کا پیغام ہے. کربلا زندگی بھر کا پیغام ہے، میرے نبی کی آمد قیامت تک کا پیغام ہے، زندگی بھر کا پیغام ہے. پیدائش سے لے کر وفات، اور کسی کا نسب نہ بھی معلوم ہو تو کیا فرق پڑتا ہے. میرے بھائی نے اپنے پیو دادے پردادے کے نا وراثتی کاغذ نکلوائے، تو انگریزوں تک کے جو لکھی ہوئی تھیں ان میں سے کوئی 16 نام نکلے، باقی اوپر یا ہندو ہوں گے یا سکھ ہوں گے. آخری مراد ہے مراد، وہ 16 نام مجھے آج تک یاد نہیں ہوئے، حالانکہ کمرے میں لٹکے ہوئے میں پڑھتا ہوں یاد کرتا ہوں پھر بھول جاتا ہوں، پڑھتا ہوں یاد کرتا ہوں پھر بھول جاتا ہوں. بھائی چلو اے 16 تھا میرے پیو دادے پردادے یاد تک کر نہیں یاد ہوئے. میرے نبی کا نسب عبداللہ سے آدم تک 80 واسطے ہیں، وہ میری زبان پہ ایسے ایسے چلتا ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قنوال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاخ بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماقی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیلی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائل بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن لامک بن نوح بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قنان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ الصلوۃ والسلام. یہ اللہ کا حفاظتی پہرا ہے. میں اپنے 16 دادے نہیں یاد کر سکوں، 20 واری پڑھیں 100 واری نہیں یاد ہوئے. یہ کیوں یاد ہے؟ یہ 80 واسطے ہیں، یہ کیوں یاد ہے؟ اللہ کا حفاظتی نظام ہے. میرا نبی کسی کو بلاتے کیسے تھے؟ اگر ہمیں نہ معلوم ہو تو کوئی فرق پڑتا ہے؟ اب ادھر آؤ، اتنا ہی تو کہنا ہے. آپ یوں کرتے تھے عزیز میاں، یوں نہیں کرتے تھے، یوں نہیں کرتے تھے، انگلی نہیں اٹھاتے تھے، پورے ہاتھ کا اشارہ فرماتے تھے، پورے ہاتھ کا اشارہ فرماتے تھے. کوئی آپ کو دائیں بائیں سے خطاب کرتا تو آپ گردن ٹیڑی کر کے نہیں جواب دیتے تھے، جی بولیے. کوئی آپ کو دائیں سے بلاتا تو پورا مڑتے تھے. کوئی چھوٹا بولا ہے، کوئی بڑا بولا ہے، کوئی بائیں سے بلاتا تو یوں نہیں کرتے تھے بلکہ پورا اس کی طرف مڑتے تھے، جی فرمائیے. اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں میرے نبی کے اللہ نے محفوظ کر کے رکھی ہوئی. مجلس میں چوکڑی مار کے بیٹھتے تھے، دوران گفتگو یوں کرتے رہتے تھے، سیدھا ہاتھ الٹا انگوٹھا، عادت تھی، بے ساختہ عادت تھی. کبھی پاؤں پھیلا کے مجلس میں نہیں بیٹھے، چوکڑی مار کے بیٹھتے تھے. کبھی آنکھ بھر کے کسی کو نہیں دیکھا، کنکھیوں سے دیکھتے تھے، شرم کی وجہ سے، حیا کی وجہ سے. اب تو مردوں کو آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے تھے،
اور کبھی کبھی اب آپ ایسے آنکھ اٹھاتے تھے پھر کسی کی ہمت نہیں تھی کہ آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکے سوائے دو آدمیوں کے، ایک ابو بکر اور ایک عمر، بس باقی سب ایسے ہوتے تھے. آپ کی بکریاں اگر ہمیں نہ معلوم ہو تو کوئی فرق پڑتا ہے؟ لیکن جس سے عشق ہوتا ہے اس کی ہر شے آدمی سنبھال کے رکھتا ہے. تو ہم نے اپنے ابے کی اچکن آج بھی سنبھال کے رکھی شیروانی. تو اللہ نے اپنے حبیب سے پیار کیا، اس کی ہر شے سنبھال کے رکھی ہے. عجوا، سقیا، زمزم، برکہ، ورثہ، اطلال، اطراف، قمراء، غیفاء، یہ میرے نبی کی نو بکریاں تھیں، یہ نام ہیں. ایک بکرا تھا اس کا نام تھا یمن، اس میں ایک بکری جس کا نام ہے قمراء وہ آپ کی زندگی میں مر گئی. ازبا، شہبا، اجدا، قسوا، میں یہ میرے نبی کی اونٹنیوں کے نام ہیں. جس دن آپ کا انتقال ہوا ازبا نے چارہ پانی چھوڑ دیا اور روتے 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 مر گئی. آپ کے دو خچر ہیں، ایک کا نام ہے دلدل، ایک کا نام ہے فضہ. آپ کے دو گدے تھے، ایک کا نام ہے عفیر، ایک کا نام ہے یعفور. جس دن آپ کا انتقال ہوا یعفور مدینے کی گلیوں میں رسی توڑا کے چیختا تھا اور بھاگ، چیختے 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 ایک کنویں میں چھلانگ ماری اور مر گیا. جس کے لیے جانور تڑپ اٹھے، آج اس کی امت کو یہ بھی نہیں پتا میرا نبی تھا کون. میں نے ایک گاؤں میں 20 نوجوانوں سے پوچھا، او بھائی ہمارے نبی کا نام کیا؟ جی پتہ کوئی نام نہیں پتا. اب جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے، مجمع زیادہ ہو گیا، صاحب نے کہا جی ممبر بنے تاکہ آپ پیچھے نظر آئیں، کا بنا دو. ممبر بن گیا. آج پہلا دن ہے، یہ میرے نبی کے گھر کا دروازہ ہے، یہاں کھجور کا تنا ہے جس سے ٹیک لگا کے آپ بیان فرماتے تھے، اور یہ ممبر ہے. اب آپ وہاں سے نکلے اور وہ کھجور کے تنے کو آپ نے کراس کیا اور ممبر پہ پاؤں رکھا، کھجور کا خشک بے جان تنا ہن حنین لعشار ایسے چیخا جیسے حاملہ اونٹنی چیخ مارتی، وہ دڑ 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 ہل ہل کے رونے لگا. آپ نیچے اترے اور اس کو یوں سینے سے لگایا اور فرمایا، ایک تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں، تو چپ ہو جا، مجھے ممبر پہ جانے دے کہ لوگوں کو ضرورت ہے پیچھے مجھے دیکھنے کی. میں تیری جدائی کے بدلے وعدہ کرتا ہوں تمہیں جنت کا درخت بنوا دوں گا اور جنتی تیرے میوے کھائیں گے. تو وہ آہستہ آہستہ چپ ہوا، پھر اس کی ہچکیوں کی آواز آ رہی تھی، یہ آواز آ رہی، پر ایک دم زمین پھٹی اور وہ اس میں غائب ہو گیا اور میرے نبی کا وعدہ سچا ہو گیا. سب کی آنکھوں کے سامنے اللہ نے اسے اٹھا کے وہ پہنچایا جنت. اوفو بھائیو، ہم نے صرف درود پڑھنے کے لیے اپنا نبی رکھا ہوا ہے. بابا نبی پہ درود پڑھ دو بھائی، اس کو بطور رہبر مانے کوئی نہیں، بطور قائد مانے کوئی نہیں. لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے، محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے. اب لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے، محمد رسول اللہ چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ بتانا پڑے گا، محمد رسول اللہ چھپانا پڑے گا. لا الہ الا اللہ بیج ہے، محمد رسول اللہ درخت ہے. لا الہ الا اللہ جڑ ہے، محمد رسول اللہ شجر ہے. لا الہ الا اللہ اندر میں جاتا ہے، محمد رسول اللہ باہر نکلتا ہے. جتنا لا الہ الا اللہ اندر جاتا ہے اتنا محمد رسول اللہ باہر نکلتا ہے. جتنا اس کی جڑیں گہری ہوتی ہیں اتنا اس کا سایہ طاقتور ہوتا ہے، گھنا ہوتا ہے، پھلدار ہوتا ہے، پھولدار ہوتا ہے، خوشبودار ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد رسول اللہ ویزا ہے. پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا، ویزے کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. مرنے سے پہلے ویزا لگوا لو، مرنے سے پہلے ویزا لگواؤ، محمدی ویزا لگوانا پڑے گا. جنت کے دروازے پر نہیں، پل صراط پر ہی ویزا مانگو، ویزا دکھاؤ، ویزا ویزا ہے جائیے، ویزا نے واپس. اللہ نے ایک کام خود کر دیا، پاسپورٹ ہمیں خود بنا کے دے دی، پاسپورٹ خود بنا کے دے دی. ہماری جماعت ہی سوات میں تو ایک نوجوان کو ایک ساتھی نے دعوت دی، وہ چپ کر کے سنتا رہا. جب بات ختم ہوئی کہنے کا،
حضرت جی میں ہندو ہوں مسلمان نہیں ہوں. آپ خوش قسمت ہیں آپ مسلمان ہیں. مجھے پتا ہے میرا مذہب کچھ نہیں, پتھر اپنے ہاتھوں سے لاتے ہیں اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں, لیکن اگر میں مسلمان ہوں تو مجھے 70 رشتے توڑنے پڑیں گے اور کوئی ایک مسلمان مجھے سہارا دینے کے لیے نہیں آئے گا. اللہ نے ہمیں کتنی آسانی سے یہ پاسپورٹ بنا کے دے دیا, تو بھائی ماں کے پیٹ سے ہے. ہاں اب ویزا لگوا لو, محمدی ویزا لگوا لو, کہ آج اس کی شان دیکھو گے جب دروازے پہ دستک ہوگی اندر سے آواز آئے گی کون, آپ کہیں گے محمد الرسول اللہ. پھر وہ کہے گا عمر تو اللہ افتح لأحد قبل ولن اقوم لأحد بعد. یا رسول اللہ مجھے کہا گیا تھا کہ آپ سے پہلے نہ دروازہ کھولوں, اور مجھے کہا گیا تھا کہ میں خود اٹھ کے کھولوں, میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا. یہ کون ہے؟ یہ جنت کا بڑا فرشتہ رضوان دروازہ کھولے گا. آپ نے کہا ادخلھا, میں اندر جاؤں گا. ومن یفقراء المؤمنین, اور میرے چاروں طرف میری امت کے غریب لوگ پہلے داخل ہوں گے. بھائیو حلال حرام تو اسے بتایا جاتا ہے جسے پتا ہو کہ حلال کرنے والا ہے کون اور حرام کرنے والا ہے کون. ابھی تو لوگوں کو نہ اللہ کا پتا نہ رسول کا پتا, ہم انہیں کہتے ہیں سود حرام ہے. وہ پہلے بتاؤ تو صحیح, وہ ہے کون جو کہہ رہا ہے میرا میرے اور میرے رسول کی جنگ ہے تمہارے, ان کو تو پتا ہی کوئی نہیں. جس کی طاقت کا پتا ہوتا ہے اس کے آگے کون کھڑا ہوتا ہے. تیمور کا سفیر جب کسی بادشاہ کے دربار میں جاتا تھا تو وہ گھوڑے سے نہیں اترتا تھا, وہ گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے تیمور کا خط یوں پھینکتا تھا, اور جو اس ملک کا بادشاہ نیچے اتر کے جھک کے وہ خط اٹھاتا تھا تو اس کمبخت کی طاقت کا سب کو پتا تھا کہ وہ کیا بلا ہے. دنیا کا آخری فاتح ہے تیمور, تیمور کے بعد فاتح کوئی نہیں آیا, آخری فاتح تیمور ہے. ایک چھوٹے سے بادشاہ کی طاقت جھکا دیتی تھی بادشاہوں کو. ادھر سے اللہ اور نیچے رسول کہہ رہے ہیں فاذنوا بحرب من اللہ ورسول, یا سو چھوڑ دو یا اللہ اس کا رسول لڑنے کے لیے آ رہے ہیں. تو کسی کے کان پہ جو نہیں رینگتے کہ وہ نہ اللہ کو جانتے نہ رسول کو جانتے. اللہ اس کے رسول کا تعارف ضروری, میں اس لیے پہلے اللہ رسول کا تھوڑا سا تعارف, وہ ہیں کون جن کو جو کہہ رہے ہیں سود حرام ہے, جو کہہ رہے ہیں جھوٹ حرام ہے, جو کہہ رہے ہیں زنا حرام ہے, جو کہہ رہے ہیں کفر حرام ہے, شرک حرام ہے, وہ ہیں کون. میں نے فیصلہ آباد کے تاجروں میں بیان کیا, ابھی یہ میزان بینک اتنا زیادہ نہیں ظاہر ہوا تھا تو میں تاجروں میں تھوڑی سی بات کر دیتا تھا, بھائی سود کے بغیر آپ تجارت چلو. تو ایک بہت بڑی پارٹی کا چیئرمین آ کر میرے گلے لگ گیا کہ سود کے بغیر کام ہو ہی نہیں سکتا, کر کے دیکھو تمہاری کپاس کون خریدے گا سود نہ ہوگا, سود کے بغیر تمہاری کپاس کون خریدے گا. میں کہا میری تک ایک جاوے گی تو اپنے فکر کا. تو میں انہیں معذور سمجھتا ہوں, مسلمان ہیں نیک آدمی ہیں, لیکن پتہ کوئی نہیں, وہ دلیر ہو کے نہیں کر رہے, وہ نادان ہو کے کر رہے ہیں, پتہ ہی کوئی نہیں ان کو کہ کہنے والا کون ہے اور آگے فرمان سنانے والا کون ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کیا اللہ نے جوڑ کے کلمہ بنایا ہے, سبحان اللہ. لا الہ الا اللہ 12 حرف ہیں, محمد رسول اللہ بھی 12 حرف ہیں, اور الف با تا تھا جیم ہا خا میں کچھ حروف ہیں نقطے والے, ان کو کمزور کہا جاتا ہے, یہ موجم ہوتے ہیں یہ کمزور ہوتے ہیں, اور کچھ ہوتے ہیں بغیر نقطے والے انہیں محمل کہا جاتا ہے, یہ طاقتور ہوتے ہیں. کمزور طاقت کی ایک چھوٹی سی یعنی بات واضح کرنے کے لیے کہ با کو مطلب بتانے کے لیے نقطے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, لیکن الف کو مطلب اپنا بتانے کے لیے نقطے کی ضرورت نہیں ہے. جیم کو اپنا مطلب بتانا ہو تو وہ کہے گی مجھے نقطہ لگاؤ, اور ہا نے اپنا مطلب بیان کرنا تو اسے نقطے کی ضرورت نہیں ہے. پھر دو نقطے لگ جائیں تو اور کمزور پڑ جاتا ہے, تین نقطے لگیں تو اور کمزور پڑ جاتا ہے. یہ میں نے صرف ایک مثال سے آپ کے سامنے یہ بات واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ نقطے والے حروف کمزور ہوتے ہیں اور بغیر نقطے والے حروف
طاقتور ہوتے ہیں. جب مالک الملک نے اپنے لیے نام چنا تو اللہ کوئی حرف نکتے والا نہیں لایا, اور جب اپنے حبیب کے دو نام رکھے تو محمد احمد کوئی نکتے والا حرف نہیں لایا, اور جب اپنا کلمہ جوڑا تو ایک حرف نکتے والا نہیں لایا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی 12 حرف ہیں. اور میرے نبی نے مثال دے کر کہا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, ساتوں زمینیں ساتوں آسمان ان کے سمندر دریا پہاڑ جنگل درند پرند چرند اور عرش فرش لوح قلم کرسی جنت جہنم جبریل میکائیل, یہ تو میں تفصیل کر رہا ہوں, اسرائیل اسرافیل اور ساری کائنات اللہ کے سوا ایک پلڑے میں رکھو اور لا الہ الا اللہ لکھ کر دوسرے میں رکھو, لرجحت بہن لا الہ الا اللہ, تو ذات کی قسم جس سے قبضے میں میری جان ہے لا الہ الا اللہ سب کو ہوا میں اٹھا دے. یہ ہمارے دل میں ہے, یہ ہماری زبان سے جھوٹ کو نہیں اٹھا رہا, ہماری آنکھوں سے غلط دیکھنے کو نہیں اٹھا رہا, ہمارے کانوں سے غلط سننے کو نہیں اٹھا رہا, اندر کے بغض کو نہیں نکال رہا ہے کہ نہ اللہ کا پتہ ہے نہ محمد کا پتہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمیں ضرورت ہے اللہ اس کے رسول کی ذات کے تعارف کی کہ ہم جانے تو صحیح ہیں کون, کہنے والا کون ہے. تو پہلا نقش لا الہ الا اللہ وہ دھندلا ہو گیا ہے, محمد الرسول اللہ یہ پہلا نقش ہے, یہ دھندلا ہو چکا ہے. تو سارا بازار جھوٹ پہ چلا گیا, سود پہ چلا گیا, کھوٹ پہ چلا گیا, ظلم پہ چلا گیا, ستم پہ چلا گیا. ساری سیرت میں سے تین چیزیں میں نے نکالی ہیں, عروج و زوال کے تین اسباب ہیں. جس قوم میں عدل ہوگا, جس قوم میں سچائی ہوگی, جس قوم میں دیانت ہوگی, انہیں زوال نہیں آ سکتا, چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ دہری ہے. دہری ہے کوئی مذہب والا نہیں, اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں. اگر ان میں عدل ہے, اگر ان میں سچائی ہے اور ان میں دیانت داری ہے, انہیں زوال نہیں آ سکتا. آخرت کا فیصلے آگے ہیں, دنیا میں انہیں زوال نہیں آ سکتا, ان پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. جس قوم میں ظلم ہوگا, جس قوم میں جھوٹ ہوگا, جس قوم میں بددیانتی اور دھوکہ ہوگا, انہیں کبھی عزت مل نہیں سکتی, چاہے ساری قوم مسجد میں تہجد میں حاضر ہو اور بیت اللہ حاجیوں اور عمرے والوں سے بھرا پڑا ہو, اعتکاف کرنے والوں سے مسجدیں تنگ پڑ جائیں, لیکن اگر جھوٹ ہے ظلم ہے اور دھوکہ ہے, عزت کا خواب بھی نہ دیکھیں, ذلت اور پستی مقدر ہو جائے گی. میرے نبی ایک پورا زندگی کا پروگرام لے کر, صرف پانچ وقت کی نماز تھوڑے نہیں کرائیں تو دو گھنٹے کا کام ہے, باقی کیا کریں. اللہ تعالیٰ کہ میں اپنے حبیب کو الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, ایک مکمل پیکج دے کر بھیجا کہ میرے حبیب یہ زندگی ہے, جادو کو بتائیں پتہ ہی کوئی. اس کا ایک سرا اللہ سے ملتا ہے جس کو عبادت کہتے ہیں, دوسرا سرا انسانوں سے ملتا ہے جس کو اخلاق کہتے ہیں. انہی دو کی دعوت دیتے دیتے آپ دنیا سے چلے گئے. السلام ما ملکت ایمانکم, اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا, ایک ماتاتوں پہ رحم کرنا, اپنے ماتحتوں پر رحم کر, اپنے غلام نوکر ملازم کمزور پہ رحم کر. سارا میرے نبی کا دین دو چیزوں میں آتا ہے, ایک اللہ کا حق ہے جس میں عبادات ہیں, مختصر سا وہ چیپٹر ہے, پانچ نمازیں ہیں اور ایک مہینے کے روزے ہیں, اور اس کے بعد حج اور زکات مالداروں پر ہے, غریبوں پر ہے ہی کوئی نہیں. پھر حج بھی صرف صحت مند مالدار پر ہے, جو جانے کے قابل نہیں اس سے بھی اللہ معاف فرماتا ہے. لیکن باقی 24 گھنٹے کی زندگی میں میرا نبی ایک پورا دستور لے کر آیا ہے. معاشرہ چلتا ہے میاں بیوی سے, ماں باپ سے نہیں. میاں پہلا رشتہ میاں بیوی کا اللہ نے بنایا, پہلا رشتہ میاں بیوی کا بنا آدم اور حوا, اور آخری رشتہ بھی میاں بیوی کا بنے گا. جنت میں جوڑا جوڑا میاں بیوی رہیں گے, اکٹھے ہوں گے سارے, ومن صالح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم, اکٹھے ہوں گے. لیکن جنت کی شروع بھی میاں بیوی ہے,
اور جنت کا اینڈ بھی میاں بیوی ہے. ابتدا بھی میاں بیوی سے کروائی آدم حوا, اور انتہا بھی میاں بیوی سے کروائی کہ ہر آدمی جنت. اور جو یہاں بغیر شادی کے مر جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے وہاں اپنی ثوابدید پر ان کے نکاح کروائے گا اور ان کی شادی. کچھ عورتیں بغیر, لڑکیاں ہوتی ہیں جوانی میں مر گئے, کوئی لڑکے جوانی میں مر گئے, کوئی شادی نہیں ہوئی مر گئے, تو اللہ تعالیٰ ان کی جنت میں خود شادیاں کروائے گا. تو زندگی کی جو ابتدا ہے وہ میاں بیوی سے